अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, कैफ फ़अल, कैसे किया, रब्बुका, आपके रब ने, बिआद, आद के साथ। ये तरा जो है रआ यरा रुयतन से फेल मुजारे है, इसका माना होता है देखना। और जब तरा तरा आप देखते हैं या देखेंगे, जब उसके शुरू में लम आ गया तो माजी में नफी हो गई, यानी क्या आपने नहीं देखा, माजी हो गया। कैफा, कैसे, फ़अल रब्बुका, आपके रब ने किया, आद के साथ, कौम आद। पहले इसका जिक्र गुजर चुका है, कुरान मजीद में तकरीबन 8 मकामात पर इस कौम का जिक्र आया है। और ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद कौम आई है। ये यमन के इलाके में या अम्मान के इलाके में आबाद थी। और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम और उनके बेटे इरम, उनके बेटे औस और उनके बेटे थे आद। ये आद एक कौम का बड़ा दादा समझे, तो उनके नाम से ये कौम आबाद थी। एक है आदनिल ऊला, पहली आद, और एक है आदनिल उखरा, दूसरी आद, बाद में आने वाली आद। ये कौम आद जो है हजरत हूद अलैहिस्सलाम इनकी तरफ मबूस किए गए। इसी कौम का वो फर्द था, यानी आद के बेटे दो थे, एक शदीद और एक शद्दाद। दोनों बादशाह बने। शदीद पहले, जब वो फोत हो चुका तो शद्दाद बादशाह बना। और उसने जब कई बादशाहों को अपना मातहत कर लिया तो फिर एक ख्याल आ जाता है बादशाहों को अपनी बड़ाई जाहिर करने का। तो उसने कहा कि मैं दुनिया में ही एक ऐसा महल बनाऊंगा जो जन्नत नुमा होगा। तो फिर उसने एक महल बनवाया और जिसके सुतून बहुत ज्यादा उसमें रखे गए और सुतूनों में भी जवाहिरात लगाए गए, सोना चांदी का इस्तेमाल किया गया। लेकिन इनको उसके अंदर दाखिल होने का मौका नहीं दिया गया, पहले ही अल्लाह का अजाब आ गया। ये कौम आद जो है ये तरक्की याफ्ता कौम थी, जिस्मानी लिहाज से भी बड़े ताकतवर थे, लंबे कद वाले लोग, और पहाड़ों में तराश कर घर बनाते थे। आप समझते हैं कि पत्थर पर काम करना, जब मशीन नहीं थी तो मशीन के बगैर काम करना, सादा मशीन से हथौड़े छीनी से काम करना, हाथ से काम करना, ये बहुत मुश्किल था, बहुत इस पर वक्त लगता था। तो इस वजह से इस कौम ने अपना वक्त जाया किया पत्थरों पर, चट्टानों पर। सूरज शुआरा में तो इनका यूं भी जिक्र किया गया कि फजूल किस्म की निशानात और इमारतें बनाते रहते। कोई चट्टान देखते तो शौक होता इनका चट्टान को खूबसूरत सफाई के साथ हमवार करें, तो बड़े सफाई के साथ पत्थरों को हमवार करते, सतह बनाते। फिर उस सतह पर कोई बेहतरीन नक्श जो है वो तराशते। मसलन उनके नक्श जो मिले हैं, कई मिले हैं। एक ये कि दो चेयर्स पर आमने सामने बादशाह और मलका बैठे हैं, मलका के जो है वो गोद में बच्चा है और सामने सूरज बैकग्राउंड से तुलू हो रहा है, क्योंकि वो सूरज की भी पूजा करते थे, तो सूरज को तुलू होता हुआ दिखाया है। जब उन्हें कोई बेहतरीन जगह मिलती तो उस पर तराश कर कोई ना कोई शक्ल बनाते। आप समझते हैं कि पत्थर को तराशना कितना लंबा काम है। हमारे गांव में एक मस्जिद है पत्थरों से बनी हुई, और उसके अंदर यानी जो सुतून है वो भी पूरा एक ही पत्थर तराश के बने हुए हैं और लंबे लंबे पत्थर हैं। और जिस जगह से वो पत्थर उठाकर लाते थे वो भी जगह दूर है। कहते हैं कि कई दफा पत्थर तोड़ते और उठाते, पूरा गांव बुलाते, गांव के लोगों को ऐलान होता जी पत्थर मिल गया, उसको उठा के लाना है। तो उठा के लाते हुए रास्ते पर पत्थर टूट जाता था, कंधों पर टूट गया, फिर उसको टूटा हुआ लाया या दोबारा तोड़ा वहां से जाकर,
تو وہ جو مستری جس نے بنائی ہے وہ بچہ سا تھا، یعنی جوان ہی تھا، تقریباً 15-16 سال کا، 20 سال کا. تو ہمارے گاؤں میں آیا اور اس نے یہ مسجد بنانا شروع کی، اور وہ 50 60 70 سال کا ہو کے ادھر ہی فوت ہوا. تو ایک آدمی کی زندگی تو یعنی پوری لگ جاتی ایک عمارت بنانے میں. اگر انہوں نے یہ جنت بنائی، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 3000 سال پہلے تاریخ میں لکھا ہے کہ یہ قوم آئی تھی، اور ان کی عمریں بھی لمبی لمبی ہوتی تھی. اور ایک ایک آدمی، یہ جو جنت انہوں نے بنائی اس پر بھی انہوں نے تقریباً 100 سال سے زیادہ، بعضوں نے تو 300 سال لکھے ہیں. اتنا عرصہ انہوں نے لگایا اس کو بنانے میں. تو کتنے لوگوں کی زندگی پتھر کاٹتے، پتھر تراشتے، پتھر پر تصویر بناتے گزر گئی. یہاں پاکستان میں بھی اب پاکستان میں کوئٹہ کے علاقے میں ایک قلعہ عبداللہ میں جو ٹنل بنا ہوا ہے، اس میں بھی کہتے ہیں کتنی جانیں لگ گئی اس ٹنل کو بنانے میں. ایک تو سادہ مشینیں تھیں اور کئی لوگوں کی زندگیاں صرف ہو گئیں. اللہ رب العزت نے انسان کو اس مقصد کے لیے نہیں بھیجا کہ وہ دنیا کی چیزوں پر محنت کرتا رہے، اپنی اصلاح نہ کرے. اسی اصلاح نہ کرنے اور دنیا کی چیزوں پر محنت کرنے اور اللہ کی طرف متوجہ نہ ہونے، یا اللہ کی نعمتوں کو جھٹلا کر اپنی مہارتوں پر اعتبار کرنے کی وجہ سے تو یہ قوم تباہ ہوئی ہے. اللہ نے دکھایا، کیا آپ نے عاد کی طرف نہیں دیکھا، ارم کی طرف نہیں دیکھا، ذات العماد، جو ستونوں والے تھے. بعض حضرات کا خیال ہے کہ شداد کی جنت کا نام ہی ارم تھا، اور اس نے اپنے دادا کے نام پر ہی اس کا نام رکھا تھا. ویسے ارم کا معنی پتھر کے اوپر کوئی نشان لگانا بھی لکھا ہے، ارم ذات العماد. اور ویسے ارم جو ہے وہ بیٹے ہیں حضرت سام کے، تو سام کی اولاد میں سے ارم. التی لم یخلق مثلها فی البلاد، التی جو لم یخلق نہیں پیدا کیے گئے تھے، مثلها ان جیسا، فی البلاد شہروں میں یا ملکوں میں. ہم نے اس سے پہلے اور اس کے بعد ایسی کوئی قوم نہیں پیدا کی طاقت اور قوت میں. لم یخلق نہیں پیدا کیے گئے تھے، مثلها فی البلاد ان جیسے شہروں میں. تو شہروں میں ایسا کوئی شہر نہیں تھا، قوموں میں ایسی کوئی قوم نہیں تھی، لوگوں میں ایسے کوئی لوگ نہیں تھے جیسے یہ قوم عاد تھی. لیکن انہوں نے چونکہ نافرمانی کی اور اللہ رب العزت نے جس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا تھا اس کو بھول گئے، بھٹک گئے. زمینوں پر محنت، چٹانوں پر محنت، پتھروں پر محنت، دیوانے تھے نقش و نگار کے، اور وہ بھی چٹانوں کے اوپر. تو اسی پر زندگی صرف کر دی اور دھیان نہیں دیا اس بات کی طرف کہ ہماری عقل ہمیں کیا کہتی ہے، ہمارا دین ہمیں کیا کہتا ہے، ہمارے انبیاء ہمیں کیا کہتے ہیں. جب ان پر قحط آیا تو کہتے ہیں کہ یہ لوگ اس وقت بیت اللہ شریف کی طرف گئے اور انہیں بتایا گیا کہ آپ اپنے نبی کی طرف متوجہ ہوں. انہوں نے کہا کہ ہم نبی کی بات تو مانتے نہیں، ہم عاد کی بات نہیں مانتے، ان کی بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی، ہم ان کی بات کو سمجھ نہیں پاتے. تو اللہ رب العزت نے ان پر عذاب نازل فرمایا. تو نبی کی نافرمانی کرنا اور اپنے کسی عشق میں مبتلا ہو جانا، اپنی کسی دھن میں لگ جانا اور اپنے ذہن میں کسی چیز کو سوار کر کے زندگی پوری اسی ہابی میں، اسی شغل میں گزار دینا، یہ اپنی زندگی کو ضائع کرنا ہے. عقل کو استعمال کریں، دین الہی پر چلیں اور انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات پر چلیں تاکہ زندگی ضائع نہ ہو. اللہ رب ہمیں اپنے انبیاء علیہ السلام خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا